बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों साथियों, डॉक्टर शबीर चौधरी की तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम। वेरी गुड आफ्टरनून फ्रॉम लंदन। जनाब, ईद गुजर गई और हमारी तरफ से बिलेटेड ईद मुबारक टू ऑल द मुस्लिम्स। आज मेरे मेहमान हैं जनाब अरशाद मलिक साहब, कई बार तशरीफ ला चुके हैं। इनका ताल्लुक वादी कश्मीर से है। जवानी इन्होंने वहाँ भी गुजारी, फिर जवानी का कुछ हिस्सा इन्होंने सो को आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान में गुजारा। इन दिनों ये लंदन में होते हैं और प्रैक्टिस करते हैं। माशाल्लाह शायर भी हैं, पॉलिटिकल एक्टिविस्ट भी हैं, एनालिस्ट भी हैं। जनाब अरशाद मलिक साहब, वेलकम टू द शो। थैंक यू सर, थैंक यू डॉक्टर साहब। अरशाद, सबसे पहले आपको मैं मुबारकबाद दे दूँ ईद का, और आपके तमाम व्यूअर्स को मेरे दिल की अमीर तरीन गहराइयों से ईद मुबारक। बेइंतहा शुक्रिया, अल्लाह आपको खुश रखे। अच्छा मलिक साहब, ईद तो गुजर गई। पहला सवाल मैं ये करूँगा ईद के रिलेटेड ही। यानी जो जम्मू कश्मीर LOC के उस तरफ है, उसमें जी एक कैसी गुजरी? चूंकि जो पर हमने जो कुछ पाकिस्तानी मीडिया में देखा तो वो तो वही पुरानी क्लिप्स जो मैं दर्जनों बार सैकड़ों बार देख चुका हूँ। भाई ये जुल्म हो रहा है, वो नाइंसाफी हो रही है। तो आप बताएं कि वहाँ पर क्या हुआ? कल ईद अमन और सुकून से गुजरी या कोई मारा मारी हुई है? नहीं नहीं, कोई मारा मारा नहीं हुई है। जिस तरह से पिछले 5-8 सालों से लोग जाते हैं, और इस बार चूंकि बारिशें थीं, ईदगाहों में इज्तिमात नहीं हुए। लोगों ने अपने मोहल्ले की मस्जिदों में ईद नमाज पढ़ी है। अलबत्ता ये कि ये जो मरकज़ी जामिया मस्जिद है श्रीनगर में, तो वहाँ जमीयतुल विदा की जो है नमाज नहीं पढ़नी, उसमें कोई ममांद की गई थी। बाकी रेस्ट जिस तरह से लोग नॉर्मल, कोई लड़ाई नहीं, कोई मसला नहीं, तो नमाज अमन से लोगों ने पढ़ी। और ईद, हाँ प्रॉब्लम है महंगाई, महंगाई का मसला तो अलग है, लेकिन इस बाकी और कोई चीज़ अच्छा, नहीं। ये जो आप बिल्कुल ठीक। श्रीनगर में ये वही मस्जिद है जहाँ पर मीर वास साहब तशरीफ फरमा होते हैं? जी जी जी, ये वही मस्जिद है। उसकी तो क्या वजह है? आई डोंट नो, ये तो एडमिनिस्ट्रेशन जानती होगी कि 3 जुम्मा तो वहाँ लोगों ने पढ़े, तो जिम्मतुल विदा नहीं उनको अलाउ किया। तो बस उसके अलावा कोई वादी में किसी भी मस्जिद में, किसी भी इलाके में, किसी भी शहर या कस्बे में कोई ऐसा वाक़ा नहीं हुआ कि अच्छा, लोगों को अरेस्ट किया गया। कमिंग टू जम्मू कश्मीर डिस्प्यूट। जी सर। भाई मसला कश्मीर पर पाकिस्तान की गलतियां तो अपनी हैं, जगह पर हैं, क्योंकि उन्होंने मायदा कायमा की खिलाफ वर्जी की या हमला किया, वह लंबी तारीख है। फिर जी मुख्तलिफ तरीके से मुख्तलिफ जो है ना उन्होंने ऑपरेशन शुरू किए जम्मू कश्मीर में। तो जी आप मुझे ये बताएं कि इसके अलावा जो इंडिया पाकिस्तान में या जम्मू कश्मीर में इंतहा पसंदी है, तबाही लाने में, लोगों को तबाह करने में, नफरतें फैलाने में इस इंतहा पसंदी का कितना हिस्सा है? सर, बेसिकली एक रुझान बढ़ा है। इंतहा पसंदी का डायरेक्ट ताल्लुक जो है वो जहलत से है, और जहल अरबी में अनपढ़ लोगों को कहते हैं। एजुकेशन का न होना ये वजह है। और फिर जिस आदमी को न मज़हब की पता हो, न सियासत की पता हो, न मसले का पता हो, तो वो हमेशा लोगों के इशारों पे ही काम करता है। चाहे वो मजहबी लीडर हो या सियासी लीडर हो, उनको जो बताया जाता है तो वो उस चीज़ को बिना तहकीकात किए, क्योंकि उनको अपनी नॉलेज नहीं होती, तो वो उस चीज़ पे फिर ऐसा उनका एक्शन होता है कि वो एक्सट्रीमिज्म जो है। तो इसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि लोग अपने हुकूक से, और लोग अपने हिस्ट्री से बिल्कुल नावाकिफ हैं, और फिर जो उनको मौलवी कहता है वो कर लेते हैं, जो उनको पादरी कहता है वो कर लेते हैं, और जो उनको मंदिर का पुजारी कहता है वो कर लेते हैं। अच्छा और इस मलिक आड़ में साहब, विद ऑल ड्यू पॉलिटिक्स भी आ गई। मलिक साहब, जी जी विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट मैं ये कहना चाहूँगा, अबू जहल जो है ना उस वक्त रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंकल भी थे, और अरब के बड़े सियासतदान, बड़े पढ़े लिखे आदमी थे, बड़े बहादुर थे, जरी आदमी थे। उनको अबू जहल बिल्कुल। कहा जाता है। तो मेरी अंडरस्टैंडिंग इस पर थोड़ी सी ये है कि वो आदमी जो यानी जो अकायद को देखकर भी उनको, बिकॉज ऑफ हिज एरोगेंस, बिकॉज ऑफ हिज प्राइड, हाँ बिकॉज ऑफ हिज ट्राइबल, होता है ना कि समझता है कि मेरा ट्राइब दूसरों से बरतर है,
नंबर ऑफ अदर रीजन ना, ये नहीं है कि नेसेसरली वो बंदा अनपढ़ हो, जो एरोगेंट हो, जो उसका प्राइड हो, जो अपने ना ना वही मैं अर्ज करने वाला था। फर्स्ट ऑफ थोड़ी सी जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, अबू लहब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो भी बहुत दुश्मन थे हुजूर पाक के। अबू लहब वो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो है अंकल थे। तो अबू जहल भी रिलेटिव रिलेशन में ही था। नहीं नहीं, तो अंकल मसला अंकल ये, था, अंकल था जी, वो भी उनका अच्छा uncle अच्छा था। अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा, लेकिन जो मसला है कि जो इस इन जाहिलों को जो इस्तेमाल करते हैं वो तो समझदार लोग होते हैं अपने हिसाब से। जिस तरह से आज की पॉलिटिक्स में जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो इसी एलिमेंट को तो इस्तेमाल करती है। वो तो खुद जाहिल नहीं है, लेकिन उनको पता है कि जाहिलों से क्या काम लिया जाए। एनीवे, टू कट द लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, अब ये इंतहा पसंदी जो एक्सट्रीमिज्म जिसको हम कहते हैं, एक्सट्रीमिज्म ने भी हमारे मसाइल में इजाफा किया और तबाही बर्बादी का वजह बनी है। हाँ, वो तो हर मजहब में है। देखिए मैं आपको बताऊं, एक्सट्रीमिज्म जो है वो लोगों की इस चीज से, बेशक मुसलमानों में है लेकिन हिंदुओं में भी है। अगर आप देखेंगे कि और अपने लोग हिंदू जो पढ़े लिखे लोग हैं वो उनको समझाते हैं कि ये हिंदुइज्म नहीं है। जो तुम रेस्पेक्टेड हमारे लिए हैं राम जी, उनका नाम लेके जो वो गलतियां करते हैं, जो गैर मुस्लिमों के साथ उनका सलूक होता है कभी कभी। इसी तरह से मुसलमान जो है, और अफसोस, अल्लाह का नाम लेकर कलमा पढ़कर ऐसे काम करते हैं कि जिसकी इस्लाम इजाजत ही नहीं देता। और सबसे बड़ी बात, जो सबसे पीस लविंग जो माना जाता था बुद्धिज्म, तो वो तो मुंह पे डांट बांधते थे कि कोई मच्छर भी उनके साथ उनकी वजह से मर न जाए। अब उन्होंने मनी मार में क्या किया? हम्म। तो जो कुछ हो रहा है मजहब के नाम पे, किसी भी मजहब के नाम पे, चाहे वो क्रिश्चियनिटी हो, चाहे वो इस्लाम हो, हिंदुइज्म हो, बुद्धिज्म हो, जो कुछ हो रहा है ये सब उन मजहबों के खिलाफ हो रहा है। उनके जो बानी थे उनकी तालीमात के खिलाफ हो रहा है। दिस इज द लेट्स अनफॉर्चुनेट थिंग। मूव ऑन। जो एक्सट्रीमिज्म के अपने मिसाइल हैं, उन्होंने मिसाइल पैदा की है सोसाइटी में, हर सोसाइटी में, सिर्फ ये नहीं कि इंडिया पाकिस्तान में है या नहीं जम्मू। नहीं, एवरीवेयर से, एवरीवेयर। अच्छा, आप मुझे ये बताएं कि आपने शायद देखा होगा, वेरी रिसेंटली एक वीडियो वायरल हुआ है। पाकिस्तान के दो जी, बड़े साथी हैं, अहमद मीर साहब और नसीम ज़ारा साहब। उन्होंने मसला कश्मीर के बारे में कुछ फरमाया है, तो आप इस बारे में कुछ कह सकते हैं? हाँ, मुझे ये वीडियो जो है श्रीनगर से किसी ने भेजी थी, और फिर कल से मैं देख रहा हूँ कि बहुत वायरल हो गई है। मैंने वो वीडियो सुनी, और अफसोस की बात ये है कि जो वो चीज़ें उसमें कह रहे हैं हामिद मीर साहब या नसीम जहरा साहिबा, वो 100% सही है। 100%। कल भी मैंने एक जगह पे लिखा कि लेकिन अगर ये 3 साढ़े 3 साल पहले का वाक़ा बता रहे हैं कि जो जनरल बाजवा हैं कि उन्होंने इस तरह से बात की, सौदा किया कश्मीर का, और फिर हमारे साथ मीटिंग की, हम 20 लोग थे। बेशक जब इनके साथ मीटिंग हुई, दिस इज ट्रू। और तीसरे दिन मुझे पता चला कि इधर मीटिंग हुई है, और जिस जो इन्होंने बाजवा साहब के बारे में कहा बिल्कुल यही बात थी। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये क्यों हमें बेवकूफ़ समझते हैं, चाहे वो नसीम जहरा हो या हामिद मीर हो, कि 3 साल, साढ़े 3 साल पहले आपको एक चीज का पता था। और आप ये भी कहते हैं कि देन प्राइम मिनिस्टर ऑफ सो कॉल्ड आजाद कश्मीर फारूक हैदर वाज टोल्ड अबाउट दिस एवरीथिंग। तो फारूक हैदर ने भी लोगों को बताने के बजाय, जिन लोगों ने उनको एक्सेप्ट किया, सॉरी इलेक्ट किया था, उनको नहीं बताया, बाकी लोगों को नहीं बताया, सीधे उन्होंने टिकट बुक की और यहाँ पे आके नवाज शरीफ को बता दी बात, लोगों तक नहीं पहुंची। और ये चलो, मे भी वो प्राइम मिनिस्टर थे, वो बाउंड थे, शायद उनका कुछ सीक्रेट का मसला आ जाए, जिसको ये कहते हैं कि सिक्योरिटी और नेशनल सिक्योरिटी। बट इन लोगों को किसने रोका था? आज ये क्यों ऐसी बातें करते हैं, पहले क्यों नहीं अभी की? अभी थोड़ा सा क्योंकि वजाहत कर दें, लोगों को ए, पता ए, चले ए, ये मैं ये आपको बता, अरशद साहब अभी बता तो अभी देना, लोगों को ये बता देना कि हुआ क्या था। लोगों को अभी नहीं पता लगना चाहिए ना कि बाजवा साहब ने क्या किया था, और फिर से यह है कि बाजवा साहब अकेले तो नहीं हाँ, थे।
हुकूमत हाँ, की थी उसको तो नहीं प्राइम नहीं नहीं मिनिस्टर थे। नहीं, मैं मेरी बात सुने। मैं आज से जब 370 का मामला हो गया कश्मीर में, चौथे दिन मैंने लिखा था कि ये बात जो है पाकिस्तान की मर्जी के बगैर नहीं हुई है। तो उस वक्त भी वैली से कुछ लोगों ने मुझे कांटेक्ट किया, भाई तुम बस पता नहीं क्या बातें करते हो, इमरान खान ऐसा कर सकता है, वो तो उसको नौज बिल्ला पता नहीं पैगंबर से थोड़ा सा कम दर्जा देते थे। द पर्सन हु इज टॉकिंग ऑफ स्टेट ऑफ मदीना, हाउ कम कैन ही डू दिस, तुम्हारा दिमाग ऐसा है वगैरह, बहुत कुछ मेरे खिलाफ लिखा गया। लेकिन बात यही है कि इमरान खान को क्यों, अगर उसको पता नहीं था, देन ही वाज अ स्टूपिड पर्सन कि वो प्राइम मिनिस्टर है और चीफ ऑफ द आर्मी स्टेट इतना बड़ा काम कर रहा है। ठीक है, तो दोनों सूरतों में अगर उसको पता है फिर भी इमरान खान मुलजिम है, अगर उसको नहीं पता, आपको मेरी आवाज आ रही है सर? ये आ रही बात आ रही। अगर उसको नहीं पता है फिर भी वो जुनैब अली एक एक मुल्जिम के कटहरे में खड़ा हो सकता है। मसला ये हुआ है कि अगर उन्होंने इनको कहा कि, मुझे एक दोस्त ने कहा जब ये मीटिंग हुई थी 2 दिन के बाद, कि भाई वो एक मीटिंग हुई है उसमें सहाफी भी थे, और फिर इस तरह से जनरल बाजवा ने कहा है कि भाई हमें हम इस काबिल नहीं है कि हम लड़ सकें, ये कर सकें, कश्मीर के लिए हमने क्या करना है। वो ये मसला, मतलब इसको रोल ही किया जाए, उसके ये लफ्ज इस्तेमाल किए बगैर ये कहा था कि मसला कश्मीर को रोल करना चाहिए। तो बट द क्वेश्चन इज कि मेरा इनसे सवाल है, और खुसूसन मैं वैली और खुसूसन श्रीनगर और सोपोर और बारामूला और अनंतनाग के लोगों से कहना चाहता हूँ कि क्या अब भी तुम्हें किसी चीज की जरूरत है? मैं जो बार बार कहता था कि ये लोग तुम्हें इस्तेमाल करेंगे और टिश्यू पेपर की तरह फेंक देंगे, कहते थे कि नहीं, ये इरशाद मलिक उधर लंदन में बैठा हुआ बातें करता है। अब नेशनल टीवी पे पाकिस्तान के मोतबर तरीन जो सबसे बड़े 5 एंकर हैं, मोतबर हैं, रिलायबल हैं, फेमस हैं, उनमें से ये दो नेशनल टीवी पे ये बात करते हैं कि कश्मीर के साथ खिलवाड़ हो गया, खिलवाड़ हो गया। ये तो हम पहले से ही कहते थे लेकिन लोग नहीं मानते थे। लेकिन अब ये मसला है डॉक्टर साहब कि अभी ये चीज जो है, इन्होंने, मेरा एक सवाल है पाकिस्तान के लोगों से भी कि वो अपने इन लीडरों से पूछें, अगर तुमने करना कुछ नहीं था तो फिर तुम लोगों ने कश्मीरी लोगों को क्यों उकसाया, और उनकी 1 लाख जानें क्यों आप लोगों ने गंवाई, उनको क्यों हथियार दिए, उनको क्यों ट्रेनिंग दी? अगर ये मसला मसला ये था, तो मैं एक सवाल इस वक्त ये करना चाहता हूँ, और एक मेरे जहन में एक चीज आती है, वो ये कि इंडिया को जब सिखों का मामला खत्म हो गया तो पाकिस्तान ने कश्मीर की आज़ादी के लिए नहीं, कश्मीरियों के प्यार में नहीं, कश्मीरियों की हमदर्दी के लिए नहीं, लेकिन इंडिया को एंगेज करने के लिए उन्होंने कश्मीरियों को इस्तेमाल किया, उनको सब्ज बाग दिखाए, और उनको पता था कि क्या होने वाला है, हिंदुस्तान को परेशान करेंगे। नतीजा ये हुआ कि हिंदुस्तान की आर्मी ने, हिंदुस्तान के फौज ने और आपस में कश्मीरी मिलिटेंटों ने एक दूसरे का कत्लेआम किया, एंड 1 लाख लोग मर गए। और उसके अलावा कश्मीर की हिस्ट्री पे, कश्मीर के भाईचारे पे एक ऐसी सट लगी है, एक ऐसा कट लगा है कि जिसको शायद आप पूर्ण नहीं कर सकते। एक कम्युनिटी जिसकी वजह से, जिनके बगैर हम अधूरे थे, कश्मीरी पंडित कश्मीर से बिल्कुल बाहर निकल गए कश्मीर से, कश्मीर से अब उनका कोई राबता नहीं, कश्मीर से अब उनका कोई ताल्लुक नहीं रहा। एक तो ये नुकसान, दूसरा जो हमारे और लोग थे पहाड़ी इलाकों के, कुपवाड़ा के, उड़ी के, करना के, पुंछ के, उनको भी अपना घर बार छोड़ के आना पड़ा, और वो दर बदर हैं और वो परेशान हैं महाजिर कैंपों में, चाहे वो गुलपुर में हो, चाहे वो मुजफ्फराबाद में हो, चाहे वो कोटली में हो। ये इन्होंने नुकसान किया है। इसका जवाब पाकिस्तान की हुकूमत को और पाकिस्तान के मुल्क को देना पड़ेगा कि इन्होंने
یہ کشمیریوں کو کیوں مروایا؟ اگر عمران خان کو پتہ نہیں پھر اس کو حق نہیں بنتا تھا کہ وہ وزیر اعظم رہے. اگر نواز شریف کو پتہ اچھا نہیں تھا. محمد صاحب، یہاں پر کچھ میں بھی کہنا چاہتا ہوں. جی دیکھیے، جی یہ نہیں کہ آپ کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ اسٹے کے لیے کر رہے ہیں، نیشنلٹی کے لیے کر رہے ہیں. میں ہوں 1966 میں یہاں آیا برطانیہ میں ایک ایز اے جی چائلڈ. میرا تو جی اسٹے جی نہیں تھا. مجھے بھی یہ جی تانا دیا گیا، الزام لگائے گئے، گالیاں دی گئیں کہ آپ یہاں پر اسٹے کے لیے کر رہے ہیں. یہ تو ان لوگوں کا ہے کہ جب کوئی جواب نہیں ہوتا ہے تو پھر یہ الزام تراشنا شروع کر دیتے ہیں. لیکن میں یہ تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں کہ عمران خان کو پتہ نہیں تھا. جب وہ دیکھیں نا وہ نہیں سر، کیسے سوری ٹو کٹ یو، کیسے پتہ نہیں ہوگا؟ وہ جب آیا تھا نا واپس، اس نے یس، کہا کہ میں 92 کا ہاں، ورلڈ کپ کے بعد میں ایک دوسرا کپ لے کے آیا ہوں. وہ کپ کیا تھا؟ یس، وہ یہی تھا. یہ آپس میں ڈریم دیکھ رہے تھے کہ ہمیں نوبل پرائز، پیس کا نوبل پرائز ملے گا. پرائز ملے یہ گا. یس، یہ اس چیز میں تھے اور لوگوں کو سمجھ آئی، بات آئی اس وقت جب بڑے کشمیر کے خصوصاً میری ویلی کے لوگ بڑے کہہ رہے تھے عمران خان نے یہ کیا. جب یون سیکورٹی کونسل میں اس نے کشمیر کی بات کی تھی تو میں نے اس وقت کہا تھا یہ ڈرامہ ہے، یہ کچھ نہیں کر سکتا. اور ان کا اتنا فیلئر ہے سر، ان کا اتنا فیلئر ہے کہ ان کو ابھی 3 ملک بھی سپورٹ نہیں کرتے دنیا میں کہ کشمیر کے معاملے پہ کیوں کریں. ان کو پتہ ہے کہ یہ فراڈ ہے، ان کو پتہ ہے کہ یہ کشمیریوں کو استعمال کرتے ہیں. اگر یہ مخلص ہوتے نا باقی کشمیریوں کے ساتھ، خدا کی قسم میں کہتا ہوں دنیا کا ہر ملک ان کی سپورٹ کرتا. لیکن وہ جانتے ہیں کہ ان لوگوں نے یہ ایک ڈرامہ کیا ہے، یہ ڈرامہ مچا رہے ہیں. And nobody is going to help them. Even nobody is going to listen them now. یہ پریشانی ہے. البتہ ہم لوگ استعمال ہو گئے. ایک واقعہ میں آپ کو بتاتا ہوں سر کہ ابھی جو لوگ بڑے اپنے آپ کو ترم مار کہتے ہیں ہم نے اس تحریک کو شروع کیا. کس تحریک کو شروع کیا؟ تم یہ کہو ہم نے اس بربادی کو شروع کیا. ایک دن ایک واقعہ میں بتاؤں 2 منٹ میں. امان اللہ خان صاحب آپ کے سینئر ساتھی رہے ہیں، میرے لیے بھی وہ فادرلی فگر تھے. ہم سفر کر رہے تھے اکٹھے. ان کا کوئی رشتہ دار، آئی تھنک کزن کا بیٹا، اس میں ہی واز کلڈ ہی واز میجر ان دس کارگل وار. تو تعزیت سے جب ہم واپس آ رہے ہیں تو امان صاحب مجھے کہتے ہیں کہ جب ہم 2 بات کرتے تھے اکیلے ہوتے تھے he would talk to me in کشمیری، میرے ساتھ کشمیری میں بات کہنے لگے کہ میں نے ان کی جو کتاب تھی جہد مسلسل، آئی تھنک یس. یس، تو ہاں اب اس کا مجھے دوسرا ایشو نکالنا ہے. تو آپ نے پہلے پڑھی ہے؟ میں نے کہا پڑھی ہے. تو اب اس کا دوسرا مجھے وہ کیا کہتے ہیں اس کو ایڈیشن. تو ڈو یو سجیسٹ اینی چینج؟ میرے ساتھ ماسٹر محمد عبدل صاحب بیٹھے ہوئے تھے ایک طرف، اور دوسری طرف جو پریزنٹ حریت کے چیئرمین ہے محمود ساگر صاحب. تو میں نے کہا نہیں ٹھیک ہے. تو وہ جو کور پیج وہ ٹھیک ہے، میں نے کہا وہ بھی ٹھیک ہے، لیکن میں نے کہا ایک سجیشن ہے میری، تو اگر آپ وہ کریں. تو کہنے لگے کیا؟ میں نے کہا کہ جو پہلے پیج پہ لکھا ہوتا ہے کتاب کا نام اور رائٹر کا نام، ٹھیک ہے، اور دوسرا پیج خالی ہوتا ہے. اکثر آپ نے خود کتابیں لکھی ہیں، آپ کو پتا ہے. میں نے کہا اس پیج پہ آپ ایک شعر لکھیں تو پھر یہ کتاب بہت اچھا ہوگا. اس نے کہا کیا شعر ہے؟ کس کا ہے؟ تم اس کو پتا تھا کہ میں شاعری کرتا ہوں. میں نے کہا نہیں میرا نہیں ہے، یہ مظفر کا ہے. اب مجھے یہ نہیں پتا یہ مظفر وارسی ہے یا کون ہے، لیکن مظفر کا ہے. اچھا کیا ہے؟ میں نے کہا اس میں یہ شعر لکھیں، وہ جیت کے بھی ہار گیا جنگ مظفر، اوروں کی تلوار سے جو شخص لڑا ہے. وہ جیت کے بھی ہار گیا جنگ مظفر، اوروں کی تلوار سے جو شخص لڑا ہے. امان صاحب کو بات سمجھ آئی. او نہیں نہیں تو میں نہیں پتا. میں نے کہا مجھے آپ یہ بتائیں کہ اگر آپ یہ کریڈٹ لیتے ہیں، اٹ از ٹرو کہ ملٹنسی شروع جے کے ایل ایف نے کی، لیکن کن کے کہنے پہ کی اور کن کی مدد سے کی؟ یہ ہتھیار کس نے دیا؟ اور اس کا جو باقی انفراسٹرکچر تھا اور جو باقی لاجنگ واجنگ باقی چیز وہ کس نے دی؟ تو اگر آپ ایک طرف یہ کہتے ہیں کہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو نیشنلسٹ سو کالڈ بہت سارے ہیں، ایک طرف یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہماری ایک سٹیٹ ہے جس کو 47 میں جو قائم تھی، جس میں ہری سنگھ کا راج تھا، پھر اس کو
دو ملکوں نے اس پر قبضہ کیا، پہلے پاکستان نے کیا اور پھر انڈیا نے بھی ان کے ساتھ، چلو انڈیا کی طرف تھوڑا سا ریلیکسیشن دے سکتے ہیں، لیکن پھر بھی انڈیا بھی اپنے وعدے سے مکر گیا، تو دو ملکوں نے قبضہ کیا ہے۔ اب ہمیں ان دو ملکوں کو اپنی اسٹیٹ سے ہٹانا ہے۔ جب ایسی بات کرتے ہیں تو ہتھیار آپ ویلی میں بھیجتے ہیں، اور وہ بھی ایک فریق کا، جس کو آپ خود نکالنا چاہتے ہیں میرپور سے، اکال گڑھ سے، اسلام گڑھ سے، کوٹلی سے، گلگت بلتستان سے، اس کو نکالنا چاہتے ہیں آپ، اور آپ اسی سے ہتھیار بھی لے رہے ہیں، اسی سے ٹریننگ بھی لے رہے ہیں، اسی سے پیسے بھی لے رہے ہیں دوسرے کو نکالنے کے لیے۔ آپ کا یہ کام ہونا چاہیے تھا، اگر کشمیر ویلی سے نکالنا ہے تو پھر مظفر آباد میں بھی ایسی کوششیں کرو جو سری نگر میں آپ نے کروائی، کیونکہ پاکستان کا بھی فوج نکلے، ہندوستان کا بھی فوج نکلے۔ اب یہ ٹوپی ڈرامہ جو ہے یہ تو اب لوگوں کے سامنے آ گیا، ان کو یہ اور اب بھی ہم دیکھتے ہیں کہ سب نہیں، many of the so called nationalist organizations وہ بھی پاکستان کی بی ٹیم ہے اور لوگوں کو بیوقوف بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اچھا جناب، یہ آپ بڑی اچھی باتیں کی ہیں۔ ویسے جو جید مسلسل کے بارے میں ایک بات یہ کہہ دوں کہ جب پہلا ان کا ایڈیشن آیا نا، انہوں نے جی یہ کتاب مجھے دی تھی، مسودہ دیا تھا کہ اس کو میں اپنے نام سے شائع کروں گا، ایز جیسے رائٹر میں ہوں، تو میں نے اس اچھا کو اسٹارٹ کر دیا تھا۔ میں نے کہا تھا کہ میں یہ نہیں کر سکتا، آئی وانٹ ٹو میک سرٹن چینجز، تو وہ پھر جو ہے نا وہ اس پر ایگریمنٹ میرا ان کے ساتھ ہو گیا تھا، تو میں نے کہا تھا آئی کانٹ ڈو اٹ۔ اچھا اینی وے، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بہت کچھ جو آپ نے کہا ہے میں اسے ایگری کرتا ہوں، لیکن اب یہاں پر مسئلہ یہ ہے کہ ہماری طرف بھی اور آپ کی طرف بھی بہت سے لوگ ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان ہمارا بڑا بھائی ہے، بڑے بھائی کی جو چالیں ہیں یا ان کے جو انٹرسٹ ہیں ہمارے لوگ ابھی بھی اس کو نہیں سمجھ سکے۔ دیٹ از دی سیڈ فرق ہمارا پڑ رہا ہے۔ تو اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی طرف اب کم لوگ ہیں جو پاکستان کو بڑا بھائی سمجھتے ہیں، سو کال آزاد کشمیر میں، گلگت بلتستان میں زیادہ ہیں ابھی تک۔ یہ ذہنی مریض جو ہے نا، ذہنی غلام جو ہیں، ان ان لوگوں کو نے بربادی کی ہے۔ ان کو ایک چیز سمجھانے کی ضرورت ہے۔ یہ ایک وقت تھا، میں 90 کی بات کرتا ہوں، 90، 91، 89 جب یہ شروع ہوئی، تو اس وقت آزادی کا مطلب ہمارے علاقے میں بات کرتا، آپ والے کی نہیں، کیونکہ آپ تھوڑا بہت ایڈوانس تھے، آپ کا دنیا کے ساتھ تعلق تھا ایز کمپیئرڈ ود وی پیپل، اینڈ دیٹ از دا ریزن دیٹ یہاں پر جو انڈیا کے پاس کشمیر ہے دیٹ از 67%، اور جو گلگت بلتستان اور جو آپ کا کشمیر، جموں کشمیر کا جو علاقہ پاکستان کے پاس ہے وہ کوئی 34% سم تھنگ ہے۔ لیکن اس کے باوجود اس میں دیکھیں کہ میں کیوں کہتا ہوں کہ آپ لوگوں کو تھوڑا سا میں بلیم کروں، آپ یہاں پہ 10 لاکھ لوگ صرف یو کے میں ہے، POK سو کالڈ آزاد کشمیر کے، ہمیں تو آپ سے ڈبل ہونا چاہیے تھا نا، تو لیکن ہم ہیں 5,000 ٹوٹل، 5,000 اور 5.5 کے درمیان ٹوٹل ہماری آبادی۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں دنیا کے ساتھ اتنا انٹریکشن نہیں تھا، باہر اٹھنا بیٹھنا ہمارے لوگوں کا نہیں تھا جتنا آپ لوگوں کا۔ لیکن اب جب آپ ادھر ہیں تو آپ وہ پیروں والی سوچ، وہ مریدوں والی سوچ، وہ زمیندار والوں کی سوچ، وہ چودھریوں والی اور وہ راجپوت والی، وہ ادھر رکھیں، ادھر سے آپ لوگوں کو ایجوکیٹ کریں کہ مسئلہ یہ ہے کہ جب دو فریقوں میں کلیش آف انٹرسٹ آ جاتا ہے تو ایک فریق ہمیشہ اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرے گا۔ دے شوڈ نو دیٹ کہ جس وقت بھی پاکستان کو ضرورت پڑے گی کہ وہ کشمیریوں کی بلی دے گا، قربانی دے گا، اور اسی طرح انڈیا میں بھی، اگر انڈیا میں بھی کبھی ایسی کوئی یہ پرابلم آتی ہے، they will not care for کشمیر، وہ اپنے انٹرسٹ کی اس وقت رکھوالی کریں گے۔ لیکن اب بھی ہمارے لوگ کچھ اندھے ہیں، جیسے کہ انہوں نے لاسٹ ویک کر دیا، حوالدار صاحب نے، مری سے کوئی بندہ آ گیا، یس مسٹر اے ول بی دی نیکسٹ پرائم منسٹر، اس نے اپلیکیشن دے دی، رولنگ پارٹی نے بھی اس کو ووٹ دے دیے، اپوزیشن پارٹیوں نے بھی اس کو ووٹ دے دیے۔ یہ اب بھی گنواروں والی اور وہ مریدوں والی نہیں بلکہ غلاموں والی آپ کی اسمبلی میں اب بھی یہ صورتحال ہے۔
ٹھیک ہے، وہاں کے جج بھی آپ یہ فیصلہ دیتے ہیں ایک بندے کے خلاف، وہ بھی کسی کے کہنے پر دیتے ہیں۔ ابھی ان کو یہ ضرورت ہے کہ یہ سمجھانے کی کہ الحمدللہ ایک بات کلیئر ہو گئی ہے کہ میری وال پہ ایسے لوگ جو کٹر پاکستانی تھے، پاکستان کے خلاف بات کرنا وہ گنوارا نہیں سمجھتے تھے، وہ بھی اب ان کے خلاف واجگاف الفاظ میں بولتے ہیں۔ کس ملک کی بات کرتے ہو، کن گندے لوگوں کی بات کرتے ہو۔ یہ کشمیر میں ابھی وہ سلسلہ ختم ہو گیا۔ ایک وقت تھا کہ 90 میں جو میری بات ادھوری رہ گئی، 89 ان کا مطلب یہ تھا آزادی مینس پاکستان کے ساتھ ملنا۔ تو لیکن اب سچویشن کچھ اور ہے، ان کو پاکستان کا پتہ چلا ہے کہ پاکستان کے جو پہلے ہمدردی تھی وہ بالکل ختم ہو گئی ہے، بالکل ختم ہو گئی ہے۔ اور مجھے یقین ہے کہ اگر اس وقت انڈیا موقع دے گا، جو اس کے پاس کشمیر ہے اور جموں کا علاقہ ہے، ان کو اگر ووٹ دینے کا اس وقت موقع ملے گا نا، less than 5% will cast vote in favor of Pakistan, when the situation in 90 and 89 was 95%. اچھا ہاں البتہ جیسے آپ والے علاقے میں بھی لوگ اب سمجھدار ہو گئے ہیں، لیکن وہ بھی چونکہ اقتدار کے بھوکے جو پالیٹیشنز ہیں، اور افسوس کی بات یہ ہے کہ وہاں پر برادریزم کا زور چلتا ہے، تو اس وجہ سے یہ پرابلم اب آپ کے علاقے میں زیادہ ہے ایز کمپیئر وی پیپل۔ میں ہم سے دیکھیں جی، ہماری جو آزاد کشمیر سو کالڈ آزاد کشمیر پی او کے ہے، جو گلگت بلتستان ہے، وہ خاص طور پر پی او کے، ہم اپنی غلطیوں کا اعتراف کرتے ہیں، جہاں پر ذہنی مرید کافی ہیں، لوگوں کے مفادات ہیں، ٹھیک ہے، وہ ڈرتے بھی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ وادی میں جنگ رہے، خون بہے، کوئی بات نہیں ہے، یہ ہمارے یہاں نہیں ہونا چاہیے۔ اور جی وہ سمجھتے ہیں کہ اس میں مسئلہ یہ بن گیا ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ جے کے لیفٹ کے اندر کا بھی مسئلہ ہے اور باہر کا بھی مسئلہ ہے۔ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے ہندوستان سے آزادی لے لی پاکستان کی بندوق سے، پاکستان کی اسٹریٹجی کے تحت لے لی، تو یہ خود بخود آزاد ہو جائے گا۔ خود بخود کیسے آزاد ہو جائے گا؟ یہ ویسے شروع سے لے کر حکمت عملی غلط تھی یہ جناب۔ یہ آیا کیا ہے؟ یہ And all those people who are involved with this and were involved with this, they should apologize and they should accept their mistake and blunders. آپ کیا کہتے ان ہیں؟ کو اپالوجائز ہی نہیں، بلکہ میں ایک کشمیر کے ایک بہت بڑے بزرگ ہیں، اللہ انہیں سلامت رکھے، بہت ہی نیک آدمی ہے۔ میں جب ان کے پاس جاتا ہوں، جب بھی کشمیر میں جاتا ہوں، کسی سے ملوں یا نہ ملوں، ان سے میں ملتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ ایک بہت اجتماعی غلطی ہو گئی ہے، تو اب اجتماعی طور پر ہمیں غلطی کا اعتراف کر کے اللہ سے معافی مانگنی چاہیے۔ یہ اس بزرگ کا، اس نے کہا جب تک، کیونکہ غلطی ہماری اجتماعی ہوگی، تو اس میں آپ انڈیویجولی اللہ سے معافی نہ مانگیں، اجتماعی طور پر عیدگاہ میں نکلیں، اور عیدگاہوں میں جس طرح عید کی نمازیں ہوتی ہیں، عیدگاہوں میں نکلو اور اللہ سے معافی مانگو، اور ان سے کہو کہ ہم سے اللہ غلطی ہوگی، ہمیں معاف کر۔ اب وہ کس چیز سے غلطی ہو گئی ہے؟ یہ جو انہوں نے بندوق کے ذریعے کشمیر کو آزاد کرنے کی کوشش کی، اٹ از واٹ ہی میں۔ اچھا ملک صاحب، ٹائم ہمارا ختم ہو گیا، تھینک یو ویری ٹھیک مچ۔ ہے، آپ نے تھینک یو۔ بٹر فیکٹس جو انشاء بتائے ہیں، عید کے دن تو لوگ پسند انشاء کرتے ہیں کہ کوئی میٹھی چیز آئے، لیکن ہمارے ہاں مٹھاس نہیں کہاں؟ نہیں، کیا دیکھیے کریں تلخیاں آپ ہیں، تلخیاں ہیں۔ چلے جب ترقی اتنے ڈیڈ باڈیز، جب خون کا سودا کیا جاتا رہا ہو، ذاتی کا سودا کیا گیا ہو، ہماری عزت اور عصمت کا سودا کیا گیا ہو، تکلیف تو ہوتی ہے نا۔ اور پھر صرف کیسے عید ہے سر؟ کیسی؟ نو نو، یہ نہیں، بالکل آپ کی بات صحیح ہے، آپ کی بات صحیح ہے، آپ کی بات صحیح ہے، وہ آئی یہ ہے ایگری۔ کہ آپ نے کل بھی پرسوں بات آپ سے ہوئی تھی، لیفٹیننٹ جنرل شاہد عزیز نے کیا کہا تھا کہ آپ لوگوں کو اس لیے مروا رہے ہیں کہ ٹو کیپ انڈیا انگیجڈ، اس کی کتاب ہے نا، یہ خاموشی کہاں تک، کب تک، ٹھیک ہے۔ آپ کہتے، میں کہتا، کوئی انڈین کہتا، کوئی انگلش رائٹر یہ بات کہتا، تو شاید اس میں اتنا وزن نہیں ہوتا، بٹ دی ورڈز آف اے پاکستانی جرنل کیری ویٹ، یس، کیری اس نے یہ ویٹ۔ بات کہی ہے، لیکن ذہنی غلاموں کے ابھی تک بات یہ ان کے مغز میں نہیں بیٹھتی کہ پاکستان، جیسے آپ نے سر پہلے سر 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 ڈنڈورا پیٹتے جائے، آئے گی،
ہمارے کشمیر میں بھی جو میں نے آپ کو کہا نا کہ 95% سے جب 5% تک معاملہ آ گیا نا اسی ڈنڈوری پیٹنے سے، یہ 370 کے بعد پاکستان کے رول نے ان کو خبردار کر دیا. آپ بھی اپنے لوگوں کو بتاتے رہیں they will understand it انشاءاللہ. چلو اس پر ختم کرتے ہیں کہ ہم نے تھینک یو سر. عام طور پر یہ کہا جاتا ہے کہ ہمارا کام ہے اذان دینا. کون نماز جی نماز پڑھنے آئے گا کون نہیں آئے گا یہ آپ چھوڑ دیں. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ہم تو یہ اذان اپنا دیں. فرض پورا کرتے آ رہے ہیں لانگ ٹائم سے. تھینک یو سر. آپ نے بات یہ سنی. اگر آپ کے تھینک پاس سوال ہیں کوئی کمنٹس ہیں پلیز ڈو میک یور کمنٹس, ڈو آسک کوسچنز, دین آئی ول ریکویسٹ ارشاد ملک صاحب ٹو کم بیک اینڈ ریپلائی ٹو دوز کوسچن. ہماری طرف سے خدا حافظ اینڈ لک آفٹر یور سر. یو سر. تھینک یو.